بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني أفقهوا قولي اللهم صل على محمد وعلى محمد دل سے دل تک کہہ دو تو صدا دہن مہکے اور پڑھ کے دم کر لو تو صدا بدن مہکے فاطمہ کے پھولوں کا نام لکھ لو اشکوں سے تاکہ اے علی والو قبر تک کفن مہکے سلوار بسم اللہ الرحمن الرحیم فاطمہ بزتوں ملی رسول خدا فرماتے ہیں فاطمہ میرے جگر کا ایک ٹکڑا ہے وہ شہزادی کون ہے بنت رسول استقلال مادر حسنین صدیقہ طاہرہ رات